under the long guy. I am Mojuda, Alam Tishman Ravayua, Unilako Jersiam, Tariya Penu Jersoha, Babadme, Unikapu, Rajim Jersaka. مجموعی طور پر سمورے پاکستان کے اندر ناقابل قبول رہا ملک جو بڑے بڑے نظام ہے مواصلات جو تازو ہانے اج بے اسانی گوٹا بٹشاٹ ہے ایک بڑے بڑے ایک سی اے اسی یقین ہے کہ گھر بڑوں کے ہوئے نہیں اے ملک کے اندر آلا ووٹر جو لسٹو کہ نئے کروڑ اوڑا ووٹ داخل یہ بجے طرف آنا